بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء اشراطها. حضرات، جیسا کہ آپ سب کے علم و اطلاع میں ہے کہ ہر مہینے کی آخری جمعرات علامات قیامت، یعنی قیامت کی نشانیوں کے سلسلے میں ہم ایک عرصے سے اور مدت سے سنتے چلے آ رہے ہیں، اور گزشتہ دروس میں ہم نے قیامت کی جو علامات صغرا ہیں، چھوٹی نشانیاں ہیں، ان میں سے اکثر کے تعلق سے کتاب و سنت کی روشنی میں بہت ساری باتیں سماعت کی ہیں. آج کے درس میں قیامت کی ایک اور نشانی کا تذکرہ لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. جیسے کہ اس سے پہلے بتایا گیا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ قیامت سے پہلے مساجد کا تقدس پامال ہو جائے گا، مسجدوں کا جو احترام ہونا چاہیے، مسجدوں کی جیسی تعظیم ہونی چاہیے، قیامت سے پہلے یہ سب چیزیں رخصت ہو جائیں گی. اور بتایا گیا تھا کہ لوگ مسجد آئیں گے اور مسجد کا جو بنیادی حق تحیت المسجد ہے، تحیت المسجد بھی نہیں پڑھیں گے. اس طرح مسجد کا تقدس قیامت سے پہلے جو حالات ہوں گے ان میں پامال ہو جائے گا. آج کے درس میں اسی سے تعلق رکھنے والی ایک نشانی، جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک جلیل قدر صحابی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے، اس کو لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا تقوم الساعة حتى يتباهى الناس في المساجد، قال ابن عباس والله لتزخرفنها كما زخرفت اليهود والنصارى. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں قیامت کی علامت اور قیامت کی نشانی بتاتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ لوگ مسجدوں کے سلسلے میں فخر و مباحات سے کام لینے نہ لگ جائیں. اور ابن عباس رضی اللہ عنہما اس حدیث کو بیان کر کے فرماتے تھے کہ واللہ لتزخرفنها كما زخرفت اليهود والنصارى، کہ اللہ کی قسم تم اپنی مسجدوں کو آگے چل کر ویسے ہی سوارو گے جیسے یہود و نصارہ اپنی عبادت خانوں کو اور اپنے چرچ کو سوارتے ہیں. تو حضرات دیکھیے، مسجد یہ فی نفسی ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہے، یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہوتی ہے اور ہونی چاہیے. اور شریعت نے ہر محلے اور جہاں بھی مسلمان رہتے ہیں بستے ہیں، مسجدوں کو بنانے کا حکم دیا، مسجدوں کو بنانے کی تعلیم دی، کہا کہ مسجدیں بناؤ، مسجدوں کو آباد رکھو، مسجدوں کو پاک صاف رکھو، مسجدوں میں خوشبو کا استعمال کرو، اور مسجدوں میں مصلیوں کی جو جو ضرورتیں ہوتی ہیں وہ ساری ضرورتیں فراہم کرو. یہ سب چیزیں تو ہونی چاہیے، مسجد بنانا، مسجد کی ضرورتوں کی تکمیل کرنا، مسجد کے کاموں سے دلچسپی لینا اور مسجد کے ہر کام میں آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لینا، اسی کو حدیثوں میں کہا گیا.
ورجل قلبه قلبه معلق بالمساجد، کہ جن سات خوش نصیبوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کا سایہ ملے گا، اس میں ایک خوش نصیب وہ بھی کہ جس کا دل مسجد سے اٹکا ہوا ہو. اور مسجد سے اٹکا ہوا رہنے کا مطلب یہ ہے، ایک تو نماز میں اس کا بڑا دل لگتا ہے، ایک نماز کیا ختم ہوئی کہ دوسری نماز کا اسے انتظار رہتا ہے، اور پھر وہ مختلف بہانوں اور مختلف ہیلوں سے مسجد جانا چاہتا ہے، بار بار مسجد جاتا ہے، کبھی قرآن پڑھنے کے لیے مسجد جاتا ہے، کبھی اللہ کا ذکر کرنے کے لیے مسجد جاتا ہے، کبھی مسجد کا کام کرنے کے لیے، مسجد کی خدمت کرنے کے لیے مسجد جاتا ہے، بار بار مسجد جانے کے بہانے ڈھونڈتا ہے، اس کا دل مسجد سے اٹکا ہوا ہے، تو ایسا شخص یقیناً ان سات خوش نصیبوں میں ہوگا جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خصوصی سایہ ملنے والا ہے. لیکن جو نشانی اس حدیث میں بتائی گئی کہ قیامت کی نشانی ہے کہ لوگ مسجدوں کے سلسلے میں فخر و مباحات سے کام لیں گے، کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی اخلاص ختم ہو جائے گا، اخلاص ختم ہو جائے گا. مسجدیں بنیں گی کس لیے بنیں گی؟ دکھاوے کے لیے، شہرت کے لیے، ناموری کے لیے، خاندان کا نام روشن کرنے کے لیے، ماں باپ کا نام روشن کرنے کے لیے. اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی، اللہ کی بنائی ہوئی جنت کو پانا، یہ سب اس کے بجائے اخلاص مفقود ہو جائے گا، اور اخلاص کی جگہ بدنیتی آ جائے گی. مسجدیں بنیں گی مگر بنانے والے کی نیت میں خلوص نہ ہوگا، یہ تو سب سے پہلی چیز. اور جب اخلاص رخصت ہوتا ہے نا، جب اخلاص رخصت ہو جائے تو پھر وہاں سے بڑی آفتیں شروع ہوتی ہیں، بڑی خرابیاں شروع ہوتی ہیں. اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا، اخلاص جب ختم ہوگا تو مسجد بنانے والے کے اندر فخر و مباحات کا جذبہ آ جائے گا. کیا ہے؟ مسجدیں بنے گی کس لیے بنے گی؟ ایک دوسرے پر فخر کرنے کے لیے، اترانے کے لیے. ہاں، میری مسجد تیری مسجد سے اچھی، میری مسجد تیری مسجد سے اچھی. ہاں، ہر بننے والی مسجد پچھلی مسجد سے شاندار. بنانے والے کی کوشش یہ کہ اب تک جتنی مسجدیں شہر میں بنی ہیں اس سے شاندار بنا کے دکھائیں گے. دوسروں کو نیچا دکھانا اور اپنی مسجد کو ہو سب کچھ. اخلاص کیا ہے بھائی؟ دیکھو، اخلاص یہ ہے کہ ہر مسجد کی ترقی سے ہم خوش ہوں، ہر مسجد کی تعمیر سے ہم خوش ہوں، ہر مسجد میں کام ہو رہا ہے، میری مسجد میں کام ہو رہا ہے تو مجھے جتنی خوشی ہو رہی ہے، دوسرے کی مسجد میں کام ہو رہا ہے تو بھی مجھے اتنی خوشی ہونا، یہ اخلاص کی علامت، اخلاص کی دلیل. میری مسجد میں کام ہو رہا ہے، مجھے خوشی ہو رہی ہے، اور دوسرے کی مسجد میں کام ہو رہا ہے، میں جل لاؤں، مجھے جلن ہو رہا ہے، حسد ہو رہا ہے، سمجھ جانا چاہیے مجھے کہ میری نیت میں کہیں نہ کہیں کھوٹ ہے. اخلاص کی علامت کیا ہے؟ اخلاص کی پہچان کیا ہے؟ اخلاص کی پہچان یہ ہے، جو کام ہم کرنا چاہتے ہیں وہی کام کوئی دوسرا کرے تو ہمیں خوشی ہونی چاہیے. دین کی جو خدمت ہم کرنا چاہتے ہیں وہی خدمت کوئی دوسرا کرے تو ہمیں خوشی ہونی چاہیے، یہ اخلاص کی علامت ہے. جو کام میں کرنا چاہ رہا تھا، جو خدمت میں کرنا چاہ رہا تھا، وہ اگر دوسرے نے کر دی اور اسے دیکھ کے مجھے میں جل لاؤں، اور اسے دیکھ کے میں حسد کی آگ میں اپنے آپ کو جلا رہا ہوں، تو کہیں نہ کہیں میری نیت میں کھوٹ ہے، کہیں نہ کہیں میرے اندر اخلاص میں کمی ہے، اور کہیں نہ کہیں میری نیت میں یہ جگہ ہے، میں جو کام کر رہا تھا نام کے لیے، شہرت کے لیے. قیامت کے قریب یہی ہو جائے گا. پیارے نبی نے فرمایا، حتی یتباہی الناس، لوگ فخر سے کام لیں گے، فخر و مباحات سے کام لیں گے. مسجد بنانے والا مسجد بنا کے دوسروں پہ فخر کرے گا اور کہے گا کہ دیکھو میری مسجد تمہاری مسجد سے کتنی اچھی ہے جی. اور پھر حضرت ابن عباس نے جو بات ارشاد فرمائی اس حدیث کے بعد، کہا کہ واللہ لتزخرفنها كما زخرفت اليهود والنصارى، کہا کہ اللہ کی قسم،
تم ان مسجدوں کو ویسے ہی سوارو گے جیسے یہود و نصارا نے اپنے عبادت خانے سوارے. کیا مطلب ہے؟ یعنی یہ امت یہود و نصارا کی روش پہ چلے گی، یہود و نصارا کے نقش قدم پہ چلے گی، یہود و نصارا کے طور طریقوں کو اپنائے گی. کس سلسلے میں؟ مسجدوں کی آبادی کے سلسلے میں. شریعت کی تعلیم کیا ہے معلوم؟ مسجد مضبوط سے مضبوط بنو، مسجد بڑی سے بڑی بنو، مسلیوں کی ضرورت کے پیش نظر اچھی بڑی بنو. لیکن مسجد کو سنوارنا، رنگوں سے سنوارنا، گل بوٹوں سے سنوارنا، یہ سنوارنے کی اجازت نہیں ہے. آپ چرچ میں جا کے دیکھیے، چرچ کیسی جو ہے سواری جاتی ہے. یہ دوسری قومیں اپنی عبادت خانوں کو کیسے سنوارتے ہیں، مسجد کو ایسے سنوارنے کی اجازت نہیں. مسجد سادہ ہونی چاہیے. مسجد میں کیوں جانتے ہیں؟ مسجد میں لوگ آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، اور نماز میں خشوع خضوع مطلوب ہوتا ہے. خشوع خضوع نماز کی اصل روح ہے. اگر نمازی کے سامنے سادہ منظر نہ رہے نا، نمازی کے سامنے نقش و نگار رہے، گل بوٹے رہے، رنگین مناظر رہے، تو ہر نمازی کی توجہ اس نقش و نگار کی طرف جائے گی. وہ نماز میں کھڑا ہو کے اس کے سامنے جو پھول ہے اس پھول کو دیکھتا رہے گا، اس کے حسن و جمال پہ غور کرتا رہے گا. مسجد کی حصیریں ہوں، مسجد کی قالین ہو، سادہ سی ہونی چاہیے. آپ کو معلوم ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ نماز پڑھی، نماز سے فارغ ہوئے اور مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا امیطی عنا قرامک ھذا، کہا کہ عائشہ یہ جو پردہ ہے نا سامنے لٹک رہا ہٹا دو. ابھی میں نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو گیا اور یہ پردہ میرے سامنے تھا، اس پردے میں جو نقش و نگار ہے اس نے میری نماز میں بہت خلل ڈالا. اس پردے کے اندر جو نقش و نگار ہے اس نے میری نماز میں بہت خلل ڈالا. ایسا نمازی کے سامنے جو منظر ہوتا ہے نا، سیدھا سادہ ہونا. اب ہم کھڑے ہوتے ہیں جانماز پہ، ہاں ہمارے سامنے خانہ کعبہ کا نقشہ ہوتا ہے، ہمارے سامنے گنبد خضرا، قبر رسول، ہاں لا حول ولا قوت، یہ سب چیزیں نہیں ہونی چاہیے. سیدھا سادہ ہونا چاہیے میرے بھائی. تو کیونکہ اصل چیز ہے خشوع خضوع، روح کی نماز، دل کی نماز، دل کی حاضری، روح کی حاضری، خشوع خضوع والی نماز. تو مسجد جتنی سادی رہے گی، رنگوں سے، گل بوٹوں سے، رنگینیوں سے، حسین مناظر سے، مسجد جتنی سیدھی سادی رہے گی نمازیوں کی نماز میں اتنا ہی خشوع خضوع آئے گا. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے پیشن گوئی کی، کہا کہ تم ان مسجدوں کو واللہ ویسے ہی سوارو گے جیسے یہود و نصارہ نے سوار. یہ حکمران، آپ بولیں گے آج ہم گئے تو مسجد نبوی میں بھی تو ہم دیکھتے ہیں، مسجد نبوی کا جو قدیم حصہ ہے وہاں پوری پوری دیواروں پہ جو ہے گل بوٹے ہیں. یہ سب یاد رکھو حکمرانوں کے کام ہیں. یہ سب عثمانی دور کے جو حکمران گزرے، عثمانی دور کے حکمرانوں کا ایک یہ سب کرا کرایا ان کا معاملہ ہے. قرآنی آیات انہوں نے پوری مسجد نبوی کی دیواروں پہ لکھیں، اور فن تعمیر کا ایک ایسا نمونہ انہوں نے چھوڑا ہے. مسجد نبوی کی جو گنبد انہوں نے چھوٹے چھوٹے دسیوں گنبد جو بنائے ہیں، ہر گنبد میں ایک الگ ڈیزائن اور الگ رنگ، دنیا دیکھنے کے لیے آتی ہے. مسجد سیدھی سادھی ہونی چاہیے، وہ حکمرانوں کا کیا ہوا. سمجھ رہے کہ نہیں؟ تو لہٰذا میرے بھائی پتا چلا کہ مسجد سیدھی سادھی ہونی چاہیے. اور سب سے بڑی بات یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ لوگ فخر و مباحث سے کام نہ لینے لگ جائے مسجدوں کے سلسلے میں، اس کا ایک پہلو کیا ہے معلوم؟ اس میں اس جانب بھی اشارہ ہے، قیامت سے پہلے مسجد کا کردار ختم ہو جائے گا. مسجد کو جو رول ادا کرنا چاہیے سوسائٹی اور سماج میں، مسجد کا جو رول ہونا چاہیے، جو کردار ہونا چاہیے، مسجد کا کردار ختم ہو جائے گا. مسجد کا کیا ہے بھائی کردار؟ یہاں سے توحید کا نور پھیلنا چاہیے،
یہاں سے حق اور ہدایت کا نور پھیلنا چاہیے، یہاں سے سچائی کا نور پھیلنا چاہیے، یہاں سے اتباع سنت کی دعوت اٹھنی چاہیے، یہاں سے ہر خیر اور بھلائی کا اعلان ہونا چاہیے، یہاں سے ہر شر کے خلاف اعلان جنگ ہونا چاہیے، یہاں سے شرک، یہاں کے منبر و محراب سے شرک کے خلاف، بدعت کے خلاف، جھوٹ کے خلاف، ظلم کے خلاف، بربریت کے خلاف، نفرت کے خلاف آواز اٹھنی چاہیے۔ یہ مسجد کا کردار ہے، لیکن مسجد کا یہ کردار ختم ہو جائے گا، مسجد کا یہ کردار ختم ہو جائے گا اس معنی میں کہ مسجد کے منبر و محراب سے شرک کی دعوت دی جائے گی۔ اللہ کہتا ہے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مسجدیں سب کی سب اللہ کی ہیں، اللہ کے ساتھ کسی کو نہ پکارو، اللہ کے ساتھ کسی کی عبادت نہ کرو، یہ خالص توحید کے گھر ہیں یہ سب۔ لیکن آج واللہ دیکھو، انہی مساجد کے ممبروں سے آپ بتاؤ مسلمانوں کی کتنی مسجدیں ایسی ہیں کہ جہاں سے شرک کی تعلیم دی جاتی ہے، جہاں سے یہ کہا جاتا ہے فلان درگاہ پہ حاضری دی جائے اور پیر پرستی کی دعوت دی جاتی ہے، اولیاء پرستی کی دعوت دی جاتی ہے، قبروں کے مجاور بننے کی دعوت دی جاتی ہے، چادریں چڑھانے کی دعوت دی جاتی ہے، شرک کی دعوت دی جاتی ہے۔ اور انہی ممبروں سے جہاں سے اتباع سنت کا پیغام عام ہونا چاہیے تھا، آج انہی ممبروں سے کتنی مسجدیں ایسی ہیں جن کے ممبروں پہ کھڑے ہونے والے یہ خطیب اور واعظ سنت رسول اور حدیث رسول کے خلاف علم بغاوت بلند کر رہے ہیں، بدعات کی ترویج کر رہے ہیں، بدعات کی نشر و اشاعت کر رہے ہیں۔ میرے بھائی دیکھیے بنیادی چیز، اور نمازوں کا کیا حال؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا حدیثوں میں، اللہ اکبر، آپ نے فرمایا قیامت سے پہلے خشوع خضوع اٹھا لیا جائے گا اس امت سے، کہنے کو مسجدیں آباد تو ہوں گی، بھری ہوئی ہوں گی، لیکن حتی لا ترى فیہم خاشعا، ایک نمازی پوری مسجد میں آپ کو ایسا نہیں ملے گا جس کی نماز میں خشوع خضوع کی روح پائی جاتی، ایک نمازی، سمجھ رہے ہیں؟ ایسا ہوتا ہے، کیا ثبوت کہ ایسا ہوتا ہے؟ اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے، کبھی کبھار ہماری مسجدوں میں ایسا ہوتا ہے امام صاحب سے سہو ہوتا ہے، بھول جاتے امام صاحب، تین رکعت پڑھ کے بیٹھ جاتے امام صاحب، جی پیچھے 50 مصلی رہتے ہیں، کسی کو سبحان اللہ کہنے کی توفیق نہیں ہوتی، کیوں معلوم؟ شک ہے، یقین نہیں ہے، کسی کی عبادت میں یقین کی وہ کیفیت نہیں ہے، وہ یقین کے ساتھ کہہ سکے کہ ہاں تین ہی رکعت ہوئی ہیں، لگ رہا ہے اس کو کہ تین ہی ہوئی ہیں، لیکن پورا جو ہے کانفیڈنس نہیں ہے کہ تین ہی، اب میں سبحان اللہ بول دیا چار ہو کے رہی تو کیا ہے، خاموش رہتا ہے، سلام، امام صاحب بیٹھ جاتے ہیں تین رکعت بعد سلام پھیرتے ہیں، سلام پھیرنے کے بعد یہ جن لوگوں کو شک رہتا نا ایک دوسرے کا چہرہ دیکھتے ہیں، تین ہی نہ ہوئی، وہ بھی بولتا ہے تین ہوئی، وہ بھی بولتا ہے تین ہوئی، سب مل کے امام صاحب سے کہتے ہیں ایک رکعت باقی ہے، امام بیٹھ گیا تشہد میں، سلام پھیر دیا، اور سلام پھیرنے کے بعد ہم اسے کہتے ہیں کہ ایک رکعت باقی ہے، ایسا کیوں نہیں ہوا کہ جب وہ بیٹھا تیسری رکعت میں، اٹھا نہیں چوتھی رکعت کے لیے، تب کسی نمازی نے فوراً سبحان اللہ کیوں نہیں کہا؟ اس لیے نہیں کہا کہ کسی کی نماز میں یقین کی وہ کیفیت نہیں جس یقین کی بنیاد پہ وہ کہہ سکے کہ ہاں تین ہی رکعت ہوئی ہیں، ایک رکعت باقی سے اٹھو سبحان اللہ۔ تو یہ میرے بھائی مسجدوں کا کردار ختم ہو جائے گا، یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا اللہ اکبر کہ قیامت سے پہلے مسجدیں بس فخر کرنے کا ایک ذریعہ بن جائیں گی، ریا و نمود کا ایک ذریعہ بن جائیں گی، دکھاوے کا ایک ذریعہ بن جائیں گی۔ اللہ اکبر، کیا کہوں میں آپ کو، آپ میں سے بہت سو نے دیکھا ہوگا جو دبئی ابو ظبی جو گئے ہیں، ابو ظبی میں ہم نے دیکھا، میں نے دیکھا، اور آپ میں سے جو بھی ابو ظبی گئے ہیں سب دیکھے ہیں، ابو ظبی میں بڑی شاندار مسجد بنی ہے، بڑی شاندار مسجد، ہاں وہاں کے جو متوفی حکمران ہیں شیخ زائد رحمہ اللہ، ان کے نام پہ اتنی شاندار مسجد بنی ہے، اللہ اکبر، سچ کہتا ہوں،
उस मस्जिद को देखने के लिए दो आंखें ना काफी हैं, दो आंखें ना काफी हैं। हाय हाय, क्या बनाया है, क्या सवारा है, किस चीज की तारीफ करें। वहां जो पत्थर इस्तेमाल हुए हैं, वहां के जो बगीचे, वहां के हसीन मनाजिर, वहां की दिलकश चीजें, वहां के वो मस्जिद के नक्शो निगार, वो हसीन गुल बूटे, किस किस की तारीफ करें। मगर वल्ला मैंने अपनी आंखों से देखा, खून के रोने की बात है, खून के आंसू रोने की बात है, कि जिसे कुछ हमने देखा वो हकीकत में यूं लगा जैसे ये कोई इबादत खाना और मस्जिद नहीं, कोई टूरिस्ट प्लेस हो। समझते हैं, कोई टूरिस्ट प्लेस हो, जैसे अंग्रेज सुबह से शाम तक जायरीन का, और उसमें अंग्रेजों का भी एक सिलसिला, अंग्रेज औरतें, ये और बात है कि वहां अंग्रेज औरतों को अंदर भेजते, बुरखा पहना के भेजते हैं, समझते हैं, सब देख रहे हैं। अच्छा, कम से कम इतने गैर मुस्लिम आते हैं, वहां कोई दावत और तबलीग का मौका होता नहीं, वहां आप मस्जिद के अंदर किसी को तबलीग नहीं कर सकते, आप किसी को कोई पॉम्फलेट नहीं दे सकते आप। मैं जिस वक्त था, एक अंग्रेज से सुना, मैं अपने साथियों के साथ था मस्जिद में, एक अंग्रेज मस्जिद को देख रहा है, उस पर अजीब कैफियत तारी हुई, वो कह रहा अपने साथी से, मुझे रोने को दिल कर रहा है। क्या कह रहा, मुझे रोने को दिल कर रहा है, दिल उसका मुतासिर हो रहा है मस्जिद को देख के। अगर इस मौके पे कोई नसीहत हो, नसीहत की गुंजाइश होती, कितने लोग हिदायत पाते, पर इजाजत नहीं है यहां, समझ वाली बात। और नमाज बिला मुबालगा मस्जिद के मेरे ख्याल से 1% हिस्से में भी नमाज नहीं, जितनी बड़ी है। नमाज का वक्त हुआ, असर की नमाज, हम वहां थे जहां नमाज हुई, जितने नमाजी थे 1%, 99% मस्जिद खाली, 1% भी जो है ना नमाजी नहीं, किसी कोने में बस हो गई नमाज। और जो असल बात है वो क्या जानते हैं, मस्जिद से मुत्तसिल ही बाजू शेख जायद की कब्र है, शेख जायद का मकबरा है, मस्जिद से मुत्तसिल है बाजू, जरा हटकर कब्र 24 घंटे आबाद। कैसे आबाद, कुरान पढ़ने के लिए दोखारी मुकर हुकूमत से तनख्वाह देके मुकर्रर कर दिए गए हैं, ये कमरा बना हुआ है कब्र के बाजू, माइक लगा हुआ है, 24 घंटे मुसलसल कुरान की किरात होती रहती है, 24 घंटे कुरान खानी, 24 घंटे दिन और रात की किसी भी घड़ी जाओ आपको वहाँ कारी जो है, आप बताओ कब्र 24 घंटे आबाद और अल्लाह का घर जो है इबादत से महरूम, कितनी सच्चाई, कितनी सच्ची बात। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा गए हत्ता यतबाहन नासु फिल मसाजिद, कि ये मस्जिदें, ये मस्जिदों की रूह ख़त्म हो जाएगी, इनका तशख्खुस ख़त्म हो जाएगा, इनकी अजमत ख़त्म हो जाएगी, बस ये शोहरत नाम वाली दिखावे और फ़ख्र मुबाहात का ज़रिया बनकर रह जाएगी। नसलुल्लाह सलामत वल आफिया, क़ियामत की जो जो निशानियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल पहले बताए गए, आज हम अपने सर की आंखों से वो सब देख रहे हैं। दुआ है रब्बुल आलमीन से, अल्लाह ताला इस आने वाली क़ियामत के लिए हम सबको, आप सबको कमा हक़ तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।